ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کنڈیارو میں خبر دیندا ہلوں تے کنڈیارو جی عدالت میں مورو ویجو گوٹھ محمد خان سوہو میں 2 مہینہ اگ پلاٹ جی مالکی تا مارجی ویل منظور سوہو وارے معاملے جو کیس ایڈیشنل سیشن جج کنڈیارو جی عدالت میں لگل ہو عدالت ایک جوابدار گلبار جی ضمانت منظور کندے چین جوابدارن جی ضمانت رد کرے چھڈی ہے تے ایک جوابدار لیاقت سوہو عدالتی احتیاط میں فرار تھن جی کوشش کی تے پولیس کیس پکڑے وتو جڈیں تو بیا جوابدار شوبان ظفر حب علی عدالتی احتیاط میں فرار تھی وجن میں کامیاب تھی ویا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com